हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी मैं क्वेश्चन करना चाहती थी डॉक्टर साहब से। जी फरमाइए। वो असल में मैं ये पूछना चाह रही थी कि मेरे मैदे में दर्द शुरू हो जाता है, मैं रोज़ा नहीं रख सकती, खुश्की हो जाती है मैदे में, पता नहीं क्या वजह हो जाती है। जब भी मैं रोज़ा रखूं तो फिर खोलने के बाद मेरे मैदे में दर्द शुरू हो जाता है। पहले मैं ORCP टेस्ट भी करा चुकी हूँ, उससे मेरे मैदे के साथ जो आंत जुड़ी होती है ना वो बंद थी, उन्होंने खोली थी। उस दिन से मेरे मैदे में दर्द होता है, मैं रोज़ा नहीं रख सकती, कमज़ोरी होना शुरू हो जाती है। तो मैं क्या करूं? क्या कोई ऐसी मेडिसिन नहीं है जो मैं खा के रोज़ा रखूं? हाँ जी, यकीनन ये जो सवाल है बड़ा ही ये आप ही नहीं बल्कि कई लोग जो हैं उनके मैदे की तकलीफ़ में अपना रोज़े के में मुब्तला हो जाते हैं। बल्कि अगर देखा जाए तो रमज़ान का रोज़ा जो है ये मैदे के लिए बहुत फ़ायदेमंद भी है, और एक ये भी हकीकत है कि कुछ लोगों को मैदे की तकलीफ़ बढ़ जाती है। तो आप ये ज़रा जहन में रखें कि ये तकलीफ़ जो है ये तन दिन की है। अगर आप इसके ऊपर थोड़ा सा कंट्रोल कर लें, या कुछ आपकी जो खुराक जो है वो इस अंदाज़ की हो कि वो इसको अपना तेज़ाबियत जो है, पहले तो ये देखें कि ये मैदे की जो तकलीफ़ क्यों बढ़ती है। तो यकीनन कुछ लोगों को भूख से तेज़ाबियत जो है वो बढ़ जाती है। ये ज़्यादा खाने से भी तेज़ाबियत बढ़ती है और भूख से भी तेज़ाबियत बढ़ जाती है, लेकिन ये एक टेम्परेरी फेज़ होती है, चंद घंटे के लिए रहती है। अगर आप उसके ऊपर काबू कर लें तो आप यकीनन चंद दिनों के बाद आप देखेंगे कि ये जो तकलीफ़ भूख वाली तकलीफ़ है, मैदे की तकलीफ़ है, ये दूर हो जाएगी। एक और कॉलर है जी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। हेलो हेलो। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम। असगर अली अर्ज कर रहा हूँ सर, कराची से। जी जी फरमाइए। ये सर मुझे बताइएगा कि रोज़े की हालत में एसिडिटी का होना, ये मैं ये समझता हूँ कि सहरी के वक्त हम फ्राइड चीज़ें जो ज़्यादा इस्तेमाल कर लेते हैं, क्या इसकी वजह से भी मुमकिन है? क्योंकि आप और हमारे बुज़ुर्गों ने, मैं भी 67 का हूँ, लेकिन मेरे बुज़ुर्ग तो ये कहते थे कि सहरी के वक्त अच्छी ग़िज़ा खाओ लेकिन ज़्यादा मत खाओ। इतना खाओ कि तुम रोज़े की हालत में इबादत करोगे, नमाज पढ़ोगे, आराम करोगे, फिज़िकल तुम्हारा इतना बेहतर नहीं रहेगा, स्ट्रक्चर चल चलाव नहीं रहेगा, मेहनत नहीं कर सकोगे, तो हल्की फुल्की ग़िज़ा खा के अगर रोज़ा करोगे तो इससे आपका रोज़ा बहुत शानदार गुजरेगा। आपकी इस बारे में क्या राय है सर? जी आपने बिल्कुल सही फरमाया कि दो चीज़ें जो हैं जिनकी वजह से हमारे मैदे की तेज़ाबियत जो बढ़ जाती है, एक तो ये कि आप ज़्यादा खाना, कोई भी खुराक आप ज़्यादा खा लेंगे तो यकीनन मैदे की तकलीफ़ जो है वो बढ़ जाएगी। दूसरी, हम रमज़ान के दौरान तली हुई चीज़ें जो हैं वो ज़्यादा खाते हैं। तो ये तली हुई चीज़ें जो हैं अगर आप थोड़ी मकदार में भी खाएंगे तो ये मैदे के लिए नुकसानदेह है। ये ऐसे ही है, मतलब आप ये देखें कि तली हुई चीज़ें जिस अंदाज से तली जाती हैं, ख़ास कर वो तली हुई चीज़ें जो कि हम बाज़ार से ख़रीदते हैं, तो ये वो गंदा तेल होता है कि जिसमें बार बार आप लोग वही चीज़ें फ्राइड किए जाते हैं 3-4 दफ़ा। जी एक और कॉलर है, उनसे जी फरमाइए। अच्छा चलिए, हम उस पर बात कर रहे थे तो उसको हम जारी रखेंगे। तो हम बात ये कर रहे थे कि ये जो है तेज़ाबियत या मैदे के लिए क्या नुकसान देते हैं। ज़्यादा खाना और तली हुई चीज़ें खाना जो है ये सेहत के लिए नुकसानदेह। यकीनन सारा दिन भूख रहने के बाद शाम को जी तो चाहता है कि तली हुई चीज़ें खाएँ, और उसमें अगर खाना ज़रूरी भी समझें तो बेहतर है कि आप थोड़ी खा लें। आई मीन, या घर की तली हुई चीज़ ज़रूरी खाना चाहते हैं तो घर की तली हुई अपना चीज़ खा लें। पकौड़े खाने हैं तो 1-2 खा लें बजाय इसके कि 8-10 खाएँ। तो यकीनन जो है ये तली हुई चीज़ें जो हैं इससे परहेज़ करना जो है ये बहुत ज़रूरी है। हम सारा दिन, हाँ जैसे मैं अर्ज़ कर रहा था कि सारा दिन हम भूख बर्दाश्त करते हैं, बड़ी अज़ियत बर्दाश्त करते हैं, लेकिन जब हम इफ्तार के वक़्त खाने पे बैठते हैं तो सारी मेहनत जो है हमारी वो ज़ाया कर देते हैं, सिर्फ़ और सिर्फ ज़रूरत से ज़्यादा खा के। तो ये एक ऐसा मौका है जिसको हम सेहत के लिए बेहतर तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं अगर हम देखें कि भी लोग क्या खाएं। तो हम स्टार्ट करते हैं कि सहरी में क्या खाना चाहिए। ये जैसे कि हम सब जानते हैं कि सहरी एक सुन्नत है, तो हुजूर की सुन्नत में यकीनन कोई न कोई हिकमत भी है, लेकिन आप ये देखें जो हमारा लाइफस्टाइल है उसमें ना तो हमारा सहरी करने को जी चाहता है
اور بعض کا نیند اتنی غالب ہوتی ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ سحری نہ ہی کرنی پڑے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ شاید یہ ہے کہ ہم شام کو یا رات کو کھانا اتنا کھا لیتے ہیں اور رات دیر تک جاگتے ہیں کہ صبح ہمیں نہ تو سحری کرنے کی ہمت ہوتی ہے اور نہ ہی جی چاہتا ہے. تو سحری جو حضور کی سنت ہے، سحری کرنے کے لیے مناسب یہ ہے کہ رات کا کھانا جو ہے وہ کم کھائیں اور رات کو جلد سوئیں، اور صبح جب اٹھیں گے. جی ایک کالر ہے، جی فرمائیے. ہیلو. جی جی میں مسز اطہر بول رہی ہوں کراچی سے. میں یہ پوچھ رہی ہوں کہ میں بہت روزے رکھتی تھی ہمیشہ، مگر اب کچھ 4-5 سال سے مجھے 2 دفعہ یورین میں بلڈ آیا تھا. تو اب میں جب کبھی رکھتی ہوں تو اس قدر گرم پیشاب کھولتا ہوا آتا ہے اور کم آتا ہے. تو کیا کروں بتائیے، رکھوں یا نہ رکھوں؟ ہاں یقیناً یہ اگر آپ کو بلڈ آتا ہے تو یقیناً یہ ایک ایسی بیماری ہے کہ آپ کو ڈاکٹر سے مشورہ کرنا چاہیے، اس کی تحقیق کرنی چاہیے کہ کیا وجہ ہے. لیکن پیشاب میں جلن ہونا یہ تو یقیناً سمجھ میں آتی ہے. اس کی وجہ ایک یہ ہے کہ یقیناً ہم سے پانی جو ہے رمضان میں کم پیا جاتا ہے. تو اس کا حل ہے کہ آپ کوشش کریں کہ پانی رمضان میں زیادہ پئیں. کس وقت پئیں؟ یہ ایک بہت اپنا صبح کے وقت جب اٹھتے ہی 2-3 گلاس پانی کے اگر آپ پی لیں تو وہ ایک موقع ہے پانی پینے کا. کھانے کے ساتھ یا کھانے کے فوراً پانی زیادہ نہیں پینا چاہیے. اسی انداز سے جو ہے شام کے وقت جب آپ افطاری کریں تو اس کے وقت بھی آپ 1-2-3 گلاس پانی کے پی سکتے ہیں. اس کے فوراً بعد کھانا نہ کھائیں. بہتر ہے کہ کھانا 1 گھنٹے کے بعد کھائیں، پھر درمیان میں نماز کے وقفے کے بعد پھر 1 یا 2 گلاس پانی کے پئیں. تو یہ پانی کی جو کمی ہے یہ اس انداز سے پوری ہو جائے گی تو آپ کے پیشاب کی جو جلن ہے وہ بھی کم ہو جائے گی. جی ایک اور کال ہے، آئیے فرمائیے. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر میں نے کل پروگرام دیکھا تھا ڈاکٹر شہزاد کا، اس میں ایک ڈاکٹر صاحب آئے تھے اینڈوکرائنالوجسٹ. تو مجھے بھی ڈائبٹیز کی تھوڑی شکایت ہے. تو انہوں نے ہمیں بتایا کہ اگر 2 دفعہ دن میں سرنج لگنی ہو، انسولین لگنی ہو، یا آپ یہ جو شوگر ٹیسٹ ہے یہ آپ رمضان میں روزے میں کر سکتے ہیں، اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. تو اگر شوگر لیول 60 سے کم آ جائے تو فتویٰ ہے کہ روزہ جو ہے توڑ سکتے ہیں. ایک میرا یہ سوال تھا، اور دوسرا میرا یہ تھا کہ میں آئی ایم فونڈ آف سوئمنگ، تو انڈر واٹر سوئمنگ روزے میں الاؤڈ ہے یا نہیں؟ جی دوسرا سوال مجھے آپ کی سمجھ رہا ہوں. یہ سوئمنگ کرتے ہیں نا تو پورا انڈر واٹر کے پورا جسم اور سر پانی کے نیچے ہو، پانی کی سطح سے نیچے ہو، تو اس میں روزہ مکروہ یا ٹوٹ تو نہیں جاتا؟ اچھا جی پہلا سوال آپ کا جو تھا وہ شوگر کے مریض کے بارے میں تھا. یقیناً ایک سائڈ پہ اللہ تعالیٰ نے ہم پہ یہ روزے فرض کیے ہیں، لیکن یقین مذہب کا مقصد بالکل اذیت دینا نہیں ہے. اس کے اندر بالکل موقع کی مناسبت کے مطابق اس میں رائے دی گئی ہے. اگر مریض جو ہے اس کے لیے جان کا خطرہ ہو یا بیماری بہت زیادہ بڑھنے کا خطرہ ہو تو اس میں روزہ جو ہے اس میں چھوٹ بھی ہے. اس کا یقیناً طریقہ کار ہر ایک کو پتہ ہے کہ اس کا لیکن اگر مریض یہ مناسب سمجھتا ہے کہ میں روزہ رکھنا خواہش ہے، روزہ رکھنا چاہتا ہے یا چاہتی ہیں، تو اس میں اگر روزے کے درمیان اس کی حالت بہت بری ہو جائے تو یقیناً روزہ توڑا بھی جا سکتا ہے. اور بلکہ میں مذہبی اسکالر تو نہیں ہوں، لیکن میں نے ضرور سنا ہے مذہبی اسکالر سے کہ اس دوران دوا بھی لی جائے، انسولین لگائی جا سکتی ہے، اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا. تو یہ تو ہے اس کی جو ہے اپنا اس کا مسئلہ جو ہے یقین. تو لیکن ایٹ دی سیم ٹائم یہ بہت ضروری ہے کہ جو پیشنٹ جو ہیں وہ احساس کریں، خیال کریں کہ بھئی روزہ ثواب بھی ہے، رکھنا بھی ضروری ہے، لیکن اپنی شوگر اس کا خیال رکھیں، نہ تو اس کو کم ہونے دیں نہ اس کو زیادہ ہونے دیں. جی چھوٹی سی بات، یہ بڑا اچھا سوال تھا ان کا. اس کو تو انشاءاللہ تعالی ہم کسی مذہبی اسکالر سے ضرور ڈسکس کریں گے. لیکن یہ بات بالکل طے جو آپ نے فرمائی وہ یہ کہ جہاں پر جا کر شوگر 60 ہو جائے اور جان کا خطرہ ہو وہاں پر روزہ کھول لینا زیادہ بہتر ہے. بالکل اور آپ کی بات یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. یہ بات میں نے کل خاص طور پر ایک مذہبی اسکالر سے معلوم کی کہ کیا ایسے موقعوں پر انجیکشن اس کا گلوکوز کا کوئی انجیکشن لگایا جا سکتا ہے. تو انہوں نے کہا ہاں جان بچانے کے لیے گلوکوز کا انجیکشن
انجیکشن بھی لگایا جا سکتا ہے. بالکل ہر چیز. تو اس طرح تمام چیزوں کو مینیج کیا جا سکتا ہے. تو ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے اور آپ نے بہت مفید لوگوں کو مشورے دیے. نہیں شکریہ پروگرام کا بھی. یہ بڑا اچھا موقع تھا کہ لوگوں کے ساتھ اچھی اچھی باتیں ہوئیں. انشاءاللہ یہ جاری رہیں گی. ہاں شکریہ آپ لوگوں کا. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ. اچھا جی ہمارا پروگرام یہاں پہ چل رہا ہے لیکن ہم اس وقت ایک چھوٹی سی بریک لیں گے. افطار کی رونق میں واپس آئیں گے. اس کے بعد کچھ اور مزید باتیں ہوں گی جو آپ کے لیے مزید مفید. پھر افطار کی رونقیں اور سجائیں گے. Stay with us.